बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 14 जून और जुम्मे का दिन है। चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा साहब ने इमरान खान की नैब तरमीम केस में कैसे ऑडियो लीक हुई, इसमें सुप्रीम कोर्ट की सतह के ऊपर तहकीकात की हैं और दो तीन चीज़ें बड़ी वाज़ेह होकर सामने आई हैं सुप्रीम कोर्ट की तहकीकात के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट में ये कहा गया है कि चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा साहब ने आज जो सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स एसोसिएशन थी उसकी तकरीब हलफ बर्दारी में गुफ्तगू की और उनसे ये सवाल पूछा गया था। वहाँ पे उन्होंने कहा कि ये सुप्रीम कोर्ट के एंड से ये ऑडियो लीक नहीं हुई, इसकी तहकीकात की गई थी और जो उनका मुतल्लिका डिपार्टमेंट है उसने तहकीकात की तो उसमें इस चीज़ को नोट किया गया कि जो ऑडियो लीक हुई है इसमें दौरान ऑडियो एक दफ़ा टेलीफोन की कॉल भी हुई है, फ़ोन जैसे बजते हैं उसकी रिंग भी हुई है और सुप्रीम कोर्ट में जो कोर्ट रूम नंबर 1 है वहाँ पे टेलीफोन नहीं है, उसका रिंग नहीं होती, तो इसका ये मतलब है कि किसी ऐसी जगह से ये रिकॉर्ड हुई जहाँ पे टेलीफोन रखे गए थे और इसको मॉनिटर किया जा रहा था और वहाँ से हुई है। तो अब ये ऑडियो कहाँ से लीक हो सकती है। और दूसरी बात ये कि बहुत से लोगों का ये कहना है कि सिर्फ ऑडियो ही नहीं बल्कि ये जो सारी की सारी गुफ्तगू हुई थी ये वीडियो लिंक के ज़रिए सुप्रीम कोर्ट में अपीयरेंस हुई थी इमरान खान की, तो इसकी वीडियो भी पूरी मौजूद है और बिल्कुल ऐसे ही जैसे ये 16 साढ़े 16 मिनट की ऑडियो लीक हुई है तो उसकी वीडियो भी तैयार कर ली गई है और एक मुनासिब वक्त के ऊपर इसको भी पब्लिक किया जा सकता है। अब इसके अंदर दो तीन वजूहात हो सकती हैं, ये दो तीन जो इसके अंदर मुमकिना तौर के ऊपर इदारे हो सकते हैं जिन्होंने ये ऑडियो लीक किया। उसमें एक तो जेल इंतज़ामिया, जो अडयाला जेल की इंतज़ामिया जिन्होंने तमाम इंतजामात किए थे, जहाँ पे इमरान खान ई कोर्ट के अंदर बैठे थे तो वहाँ पे जेल इंतज़ामिया का अमला जो है उनका जो ई डिपार्टमेंट है वो सारा का सारा इसको हैंडल कर रहा था, या तो ये वहाँ से या फिर वहाँ से कोई मॉनिटरिंग की जा रही है। जैसे इमरान खान अपनी अक्सर जो समातें हैं उनके अंदर भी और सुप्रीम कोर्ट के साथ भी जो उनकी इंटरेक्शन हुआ था नैब तरमीम के हवाले से, तो उसमें उन्होंने एक कर्नल का जिक्र किया कि वो इस सारे मामले को मॉनिटर करते हैं और वो अडयाला जेल के अंदर भी मौजूद होते हैं और वहाँ पे जो CCTV कैमरे लगाए गए हैं उनके ज़रिए भी तमाम चीज़ों को ऑडियो और वीडियोज़ को मॉनिटर किया जाता है। तो इसमें अब दो इम्कानात हो गए, एक ये कि अडयाला जेल इंतज़ामिया जो है वो जो जेल खाना जात का महकमा है पंजाब हुकूमत का उसके ताबे है, तो क्या ये महकमा जेल खाना जात या फिर क्योंकि ये पंजाब गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट है तो क्या ये पंजाब गवर्नमेंट के एंड से या तो ये ऑडियो लीक की गई, या फिर जो तीसरी जगह के ऊपर जिसमें इमरान खान बार बार नाम लेते हैं कि ये जो कर्नल हैं फौज के और वो इंटेलिजेंस इदारे के साथ के ISI के साथ वाबस्ता हैं, या फिर ये वहाँ से लीक की गई। तो ये दो इम्कानात इस वक्त मौजूद हैं, लेकिन PTI के अंदर भी बाज़ हल्कों का ख्याल है और इवन गवर्नमेंट के अंदर भी बाज़ हल्कों का ख्याल है कि इसकी जो वीडियो इंटरेक्शन था सारा का सारा वो भी मनोवन रिकॉर्ड इसका मौजूद है और उसकी भी इसी तरह से पूरी जो है कि वो रिकॉर्डिंग मौजूद है और मुनासिब वक्त के ऊपर उसको भी पब्लिक किया जा सकता है। अब ये मुनासिब वक्त कब होगा, आप ये देख रहे हैं कि वक्तन फ़क्तन जो है कि पहले जब ये खबरें आना शुरू हुई कि इमरान खान को जहर दिया गया या इस किस्म की उनकी हालत गैर हो सकती है या वो बीमार हैं, तो उस वक्त उनकी पहले एक तस्वीर रिलीज़ हुई थी। फिर एक वक्फे के बाद जो है कि उनकी कोर्ट के अंदर पहली तस्वीर जो है कि वो अटक जेल से जब उनको अडयाला जेल मुंतकिल किया गया वो तस्वीर थी। फिर दूसरी जो उनकी तस्वीर जारी हुई लीक हुई वो जेल में जो अदालत लगाई गई थी वो उस अदालत की तस्वीर थी और फिर तीसरी जो है कि अभी ये ऑडियो लीक हुई है। तो अब ये ख्याल किया जा रहा है कि मुमकिन है कि ईद के बाद या किसी मुनासिब वक्त के ऊपर, अभी क्योंकि PTI ये तवक्को कर रही है कि ईद के बाद जो इद्दत केस में 21 तारीख मुकर्रर की गई है उसमें ये नोटिस दिया गया है कि खबर मनीका और उनके वकील को वो पेश हों, अगर वो पेश ना हुए तो रिकॉर्ड जो दस्तयाब रिकॉर्ड है उसकी बुनियाद के ऊपर फैसला किया जाएगा सज़ा मुअत्तली का। दूसरी जानिब जो है कि 27 तारीख जो है कि वो डेडलाइन रखी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कि 27 से पहले पहले जो है कि सज़ा मुअत्तली के हवाले से इद्दत केस में फ़ैसला किया जाना है और फिर 30 दिन के अंदर जो है कि ये इसके ऊपर जो मरकज़ी अपील है कि सज़ा ख़त्म या बरियत या सज़ा बरकरार रखना जो है कि उसके ऊपर फ़ैसला किया जाएगा। लेकिन इसी दौरान जो है कि वो इलेक्शन कमीशन और हुकूमत ने जो है कि एक नया प्लान जो रोके रखा हुआ था, 3 महीने से एक केस को रोका रखा था और शायद उसका बुनियादी मकसद ही यही था कि जब तमाम केसेस के अंदर हुकूमत को मालूम है कि उनकी ग्राउंड्स क्या हैं, वो बेबुनियाद हैं, उनके पास ठोस शवाहिद नहीं है केसेस के अंदर, कि उनके अंदर जब हाई कोर्ट्स के अंदर इनकी सज़ाएँ ख़त्म होना शुरू होंगी तो फिर इस केस को खोला जाएगा और वो केस है इलेक्शन कमीशन की तौहीन का। और 21 तारीख को ये तारीख मुकर्रर की गया, 27 तारीख डेडलाइन है सज़ा मुअत्तली के हवाले से और 26 तारीख को नोटिस किए गए इमरान खान और चौधरी फवाद हुसैन को
کہ جو الیکشن کمیشن میں توہین الیکشن کمیشن کا کیس ہے اس کے اوپر جو ہے کہ وہ جرا شروع کی جائے گی اور جو ان کے خلاف ثبوت ہیں وہ پیش کیے جائیں گے اور فرد جرم اور پھر آگے کارروائی شروع کی جائے گی۔ تو اس کا یہ مطلب ہے کہ بظاہر یہ دکھائی دے رہا ہے کہ عدت کیس کے اندر جو ہے کہ اس کورٹ سے شاید سزا معطل نہ ہو اور یہ معاملہ مرکزی اپیل کے ساتھ جوڑ دیا جائے، جیسے اس سے پہلے شاہ رخ ارجمند کی عدالت نے بھی ایسے ہی کیا تھا کہ سزا معطلی کی درخواست کو مسترد کر دیا تھا اور کہا تھا کہ مرکزی اپیل پر جو ہے کہ وہ سماعت کی جائے گی اور اس کو فیصلہ کیا جائے گا۔ لیکن مرکزی سماعت مکمل کر کے جب فیصلہ محفوظ ہوا تو جس دن فیصلہ سنایا جانا تھا اس دن پھر انہوں نے کیس جاری کر دیا۔ تو اس طرح سے 30 دن کا وقفہ جو ہوگا اس کورٹ کے پاس، اس دوران جو ہے کہ القادر ٹرسٹ کیس اور پھر جو الیکشن کمیشن کا کیس ہے اس میں جو ہے کہ ایک کے بعد دوسرے کے اندر سزا دی جا سکتی ہے تاکہ عمران خان کو فوری طور پر رہا نہ کیا جا سکے۔ بشرا بی بی کو بھی جیل میں رکھنا اگر مقصود ہوا تو پھر القادر ٹرسٹ کیس کا فیصلہ پہلے آئے گا اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ جو ہے وہ بعد میں آ سکتا ہے، کیونکہ القادر ٹرسٹ کیس کے اندر جو سزا اگر دی گئی تو اس میں بشرا بی بی اور عمران خان دونوں جو ہے کہ اس کے اندر ملزم ہیں، تو اس لیے یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ اس کیس کا فیصلہ پہلے آ سکتا ہے۔ تو یہ جو سارے معاملات ہیں اس تناظر کے اندر دیکھے جا رہے ہیں، لیکن ان سارے معاملات کے اندر جو ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس انہوں نے آج راولپنڈی میں خطاب کیا اور بڑا دبنگ قسم کا خطاب تھا، اور اس کے اندر وہ تمام چیزیں جو ابھی ماضی قریب کے اندر چیف جسٹس قاضی فائزہ صاحب بھی جو ہے کہ کھلی عدالت کے اندر اوپن کورٹ میں کہا کرتے تھے کہ ان کے دور کے اندر کوئی مداخلت نہیں ہوئی، ان تمام کا انہوں نے تذکرہ کیا، جس جج نے خط لکھا، جس حالات کے اندر لکھا، اور ابھی بھی جس دن وہ یہ تقریر کر رہے تھے اسی دن جو ہے کہ پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس بھی ہوا اور ان کی جو سپریم کورٹ میں تقرری ہے اس کی توثیق کر دی گئی، اور ابھی صدر مملکت جو ہے کہ جیسے ہی نوٹیفیکیشن جاری کریں گے تو یہ چیف جسٹس کے منصب سے جو ہے کہ یہ فوری طور کے اوپر غیر فعال ہو جائیں گے، اور وہاں پہ جو سینئر موسٹ ابھی اس وقت جج ہیں ان کو جو ہے قائم مقام چیف جسٹس جو ہے لاہور ہائی کورٹ مقرر کیا جائے گا۔ تو یہ جو معاملہ ہے اس کی نشاندہی انہوں نے اپنی خطاب کے اندر بھی کی، اور اس میں بڑے واضح انداز کے اندر انہوں نے ایک بات کہی ہے، اور وہ بات کیا ہے؟ اور وہ بات وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اپنے آئین اور قانون کے مطابق فیصلے کرنے چاہیے، ڈرنا نہیں چاہیے، اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت ہے۔ چیف جسٹس افتخار چودھری کی تحریک کا انہوں نے ریفرنس دیا اور کہا کہ اس تحریک میں وہ خود بھی شامل ہوئے تھے، تو ابھی بھی بلا خوف فیصلے کیے جانے چاہیے، اور اسٹیبلشمنٹ کی جو مداخلت ہے وہ جلد جو ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ یہ عہدے آنے جانی چیز ہیں، عہدوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، انہیں 3 مہینے تک یہ موقع ملا کام کرنے کا، اور انہوں نے آئین اور قانون کے مطابق جو ہے فیصلے کرنے کی کوشش کی، اور باقی ججز کو بھی انہوں نے کہا کہ وہ اسی طرح سے کام کریں۔ اور انہوں نے کہا کہ جو لوور جوڈیشری ہے اس کے اندر جو ہے کہ حوصلہ افزا بات یہ ہے کہ خوف کا ایلیمنٹ جو ہے وہ نہیں ہے، وہ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرنا چاہتے ہیں اور کسی قسم کے دباؤ میں آ کر جو ہے کہ وہ اپنے فیصلوں کو نہیں بدلنا چاہتے، جو خوشائن بات ہے۔ اور دوسری جو تشویشناک بات ہے وہ عدت میں کیس کے حوالے سے جو جج کے ریمارکس تھے وہ بڑے تشویشناک ہیں۔ اب اس میں یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا یہ عمومی ریمارکس ہیں کہ جب انہوں نے یہ کہا کہ ابھی ان کے پاس 10 دن عدالت نے دیے، انہوں نے فیصلہ پڑھا ہے اور یہ 27 تاریخ تک ان کے پاس ہے، تو 21 جون کی وہ تاریخ مقرر کر رہے ہیں، اگر وہ 10 دن کے اندر زندہ رہے تو وہ اس کا فیصلہ کریں گے۔ اب یہ عمومی ریمارکس بھی ہو سکتے ہیں کہ ہمارا ایمان ہے کہ زندگی اور موت جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں، اور کسی وقت بھی انسان جو ہے کہ اپنی اس منزل کی طرف جہاں سے وہ آیا ہے لوٹ کے جا سکتا ہے۔ ایک تو اس تناظر میں ہو سکتا ہے، دوسرا کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اس وقت جو ملک کے مجموعی حالات ہیں جہاں پہ ججز کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں، ججز کے گھروں کے باہر جو ہے کہ ابھی جس طرح سے سرگودا کے اندر انسداد دہشت گردی کی عدالت کے باہر فائرنگ بھی کی گئی رات کو، اسی طرح سے ان کے جو جج تھے ان کے گھر بہالپور میں جو ہے کہ وہاں پہ گیس میٹر جو ہے کہ اس کو توڑا گیا، تو ان حالات کے اندر جو ہے کہ بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اس وقت اسلام آباد کے اندر بھی لوور جوڈیشری کے اندر دباؤ ایگزیکٹو یا ایجنسیز کا موجود ہے، پایا جاتا ہے، اور ایک خیال یہ بھی ہے کہ اس کیس کے ساتھ بھی جڑے ہوئے بہت سے دباؤ موجود ہیں۔ تو کیا یہ ویسی بات ہے؟ اور اگر ایسی ہے تو یقینی طور کے اوپر یہ بڑی تشویشناک ہوگی، لیکن یہ 21 تاریخ کو اس کا بڑا واضح طور کے اوپر اندازہ ہو جائے گا کہ کیا جج صاحب کے اوپر دباؤ ہے 21 سے 27 کے درمیان، یا وہ بلا خوف و خطر جو ہے کہ وہ فیصلہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ لیکن اس وقت تک جو صورتحال ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہوں یا اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے ریمارکس ہوں یا جسٹس محسن اختر قیانی نے جو آج ہیئرنگ کی اور اس کے اندر جس انداز کے اندر ایجنسی اور دنیا کے اندر پاکستان کو انسانی حقوق کے معاملات کے ساتھ ٹیگ کرنا اور پھر سرمایہ کاری یا غیر ملکی سفیروں کا پاکستان آنے سے گریزاں جو ہونا ہے، یہ بڑی اہم اور تشویشناک باتیں ہیں۔ تو یہ ساری سچویشن اس وقت یہ بتا رہی ہے کہ عدلیہ جو ہے
کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، ایگزیکٹو کے خلاف اپنا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہے، اور یہ قانون اور آئین کے اندر رہتے ہوئے، یہ ہرگز ایسا نہیں ہے کہ شاید کوئی تعصب کی بنیاد کے اوپر یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے۔ قانون اور آئین کے تحت عدلیہ فیصلے کرنا چاہتی ہے، لیکن ایگزیکٹو جو ہے کہ وہ قانون اور آئین سے ہٹ کر اپنی مرضی اور منشا کے مطابق فیصلے چاہتی ہے، جو اس وقت بظاہر ممکن ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ لیٹس سی، دیکھتے ہیں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔